السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل علی ہند اسلامک ٹیوب پر۔ حیدرآباد گوشہ محل کا بی جے پی کا ایم ایل اے راجہ سنگھ عرف کالا لنڈو مردود ملعون گستاخ رسول راجہ سنگھ کو حیدرآباد کی پولیس نے بالآخر سخت احتجاج کے بعد ناظرین گرفتار کر لیا ہے، اریسٹ کر لیا ہے۔ پوری خبر تفصیل سے بتا دیں کہ کامیڈین منور فاروقی، ناظرین ہم منور فاروقی کی یہاں نتائج کر رہے ہیں کیونکہ ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن منور فاروقی جس جگہ بھی ان کا پروگرام ہوتا ہے تو اس کو رد کر دیا جاتا ہے بی جے پی اور آر ایس ایس کے ذریعے سے۔ حیدرآباد ہی میں بھی اس طرح سے ایک پروگرام رکھا گیا تھا منور فاروقی کا، اس کو بی جے پی کے ایم ایل اے اس ملعون مردود گستاخ راجہ سنگھ نے رد کرنے کی پوری کوشش کی، لیکن حیدرآباد کی تلنگانہ کی جو حکومت ہے، کے سی آر سی ایم کے جو بیٹے ہیں کے ٹی آر، انہوں نے پولیس کی نگرانی میں منور فاروقی کا پروگرام زبردست کامیاب ہونے دیا، جس کو لے کر اس کو اتنی تکلیف ہوئی کہ اپنی تکلیف کو یہ برداشت نہیں کر سکا اور اس نے ایک ویڈیو جاری کیا منور فاروقی کے خلاف، اور منور فاروقی کے خلاف یہ جتنا بھی بولتا تو ہمیں کوئی اس سے لینا دینا نہیں ہوتا۔ لیکن جب بات اس وقت بگڑ گئی اس مردود کالا سنگھ لنڈو نے، ناظرین اکرام ہمارے سب سے زیادہ ہم مسلمان جس سے محبت کرتے ہیں اللہ کے بعد یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے لیے مسلمان چاہے جتنا بھی گنہگار ہو اپنی جانوں تک کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اس مردود نے اسی ویڈیو میں گستاخی کر دی جو کہ ہم بتا نہیں سکتے۔ ناظرین اکرام اس مردود کے خلاف جیسے ہی خبر پھیلی تو مسلمانوں نے زبردست طریقے سے احتجاج کروایا، حالانکہ کوئی لیڈر بھی ساتھ نہیں تھا، کوئی بھی نہیں تھا، کیونکہ ابھی یہ معاملہ اتنا نہیں بڑھا تھا، لیکن ویڈیو وائرل ہونے کے بعد خود مسلمانوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں اور عاشقوں نے نکل کر پولیس اسٹیشنوں کے باہر زبردست احتجاج کروایا اور کہا کہ اس کو وارننگ دی گئی کہ اس کو بہت ہی جلد اس کو اریسٹ کرنا چاہیے۔ تو ناظرین اکرام اس طرح سے دباؤ بنانے کے بعد اس بدبخت کو گھر سے اٹھا کر گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس اسٹیشن کے اندر کیس بک کرے، اگر سے دو چار گھنٹے کے اندر اگر راجہ سنگھ کو اریسٹ نہیں کیا جائے گا، شہر لال ہو جائے گا، شہر کی گلیاں لال کر دیں گے۔ دو چار گھنٹے کے اندر راجہ سنگھ کو اریسٹ نہیں کیا جائے گا تو ہم بڑے پیمانے پر احتجاج کریں گے۔ اس طرح کی یہ خبر ہے۔ ناظرین اکرام گستاخوں کو اللہ ہدایت ہے تو ضرور ہدایت سے مالامال فرمائے، ورنہ اللہ ان کو ایسے عبرتناک سزا دے کہ دنیا دیکھتی ہی دیکھتی رہ جائے۔ ناظرین اکرام اس طرح کا احتجاج ہوا اور اس طرح سے اس کو گرفتار کیا گیا۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر ضرور کریں، چینل کو ہمارے ضرور سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔